नज़ीर, ज़ोहरान ममदानी एक ऐसे लीडर के तौर पर इमर्ज किए हैं कि वो हैं तो एक सिटी के मेयर, लेकिन वो ग्लोबल अटेंशन जो वो हासिल कर चुके हैं और वो इतने बोल्ड हैं, वो इतने बहादुर हैं कि उन्होंने जो अमेरिकन पॉलिसी टुवर्ड इजराइल है, जो सबसे स्ट्रॉन्ग तरीन पॉलिसी है, उसको पूरी तरह से जब वो हिला कर रख दिया है। और उन्होंने जो पूरा पावर स्ट्रक्चर है, द लॉबीज, द एस्टेब्लिशमेंट, द बिलियनियर जो इनके वहां पर बैठे हुए हैं, द मीडिया, इस सब को जब उन्होंने शेक करके इस वक्त रख दिया है। ज़ोहरान ममदानी स्टैंडिंग इन द व्हाइट हाउस, स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ ट्रंप एंड ऑन कैमरा, उन्होंने ये कहा कि इजराइल जो है वो वॉर क्राइम्स कर रहा है, यानी एक इंतहाई गैर मामूली नौयत का इवेंट। यानी ट्रंप जिसके सामने दुनिया के लीडर्स की आवाज है वो काम जाती है और किसी की जुर्रत नहीं है कि वो ट्रंप के मिजाज के खिलाफ जब वो कोई बात कर सके, तो ट्रंप के सामने व्हाइट हाउस में खड़े होकर, ओवल ऑफिस के अंदर खड़े होकर ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि इजराइल के हवाले से जब वो खुलकर बात की, उन्होंने ट्रंप के सामने ये बात की और ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि इजराइल जेनोसाइड कर रहा है। बाकायदा ये लफ्ज जब उन्होंने इस्तेमाल किया कि इजराइल जब वो जेनोसाइड कर रहा है और हमारी गवर्नमेंट जब इसको फंडिंग कर रही है, और मैं अमेरिकन लोगों का मैसेज आप तक लेकर आया हूं, और वो मैसेज ये है कि हम इस फंडिंग से थक चुके हैं, हम इन जंगों से जब थक चुके हैं और अब हम मजीद फंडिंग ऐसी जंगों को जब नहीं कर सकते हैं। तो ये इतना बड़ा इवेंट है, ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है कि ये वाकया आपको इस बात का पता दे रहा है, इस बात की कंफर्मेशन दे रहा है कि खुद अमेरिका अंदर से कितना तब्दील हो गया है। यानी इजराइल के बारे में बात करना और वो भी व्हाइट हाउस के अंदर खड़े होकर बात करना और इस अंदाज के अंदर बात करना, ये एक तब्दीली। और फिर अमेरिकन के वो इन जंगों को फंड नहीं कर सकते। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जो टेलर ग्रीनी है सेनेटर, तो उन्होंने आज रेजिग्नेशन दे दिया है। उन्होंने कहा है कि जिस मकसद के लिए ट्रंप साहब गवर्नमेंट में आए थे वो उस मकसद को पूरा नहीं कर रहे, और ये जो फॉरेन फंडिंग हो रही है, यानी इजराइल की तरफ जो फंडिंग हो रही है, इस बुनियाद पर जब मैं इस्तीफा दे रही हूं, क्योंकि हमारा जो पैसा है, जो टैक्स पेयर्स का पैसा है, वो यहां पर जब वो नहीं लग रहा है। जो लोग अमेरिका में या यूरोप में रहते हैं उनको अंदाजा है कि ये जो बार बार टर्म इस्तेमाल की जाती है टैक्स पेयर्स की, मतलब ये कितना बड़ा सेंटिमेंट है, क्योंकि वहां पर टैक्स बहुत दिया जाता है। यानी कनाडा में, अमेरिका में, यूरोप में, ब्रिटेन में लोग बहुत टैक्स देते हैं, ठीक है ना। यानी यहां तो एक डिफरेंट निजाम है, तो वहां पर बहुत टैक्स देते हैं। तो इसलिए आप देखेंगे हमेशा जब कैंपेन हो रही होती है, बार बार ये कहा जा रहा होता है कि भाई जो आपका टैक्स पेयर का पैसा है वो हम सही जगह लगाएंगे। तो टेलर ग्रीनी ने कहा कि हमारा पैसा वहां लगाया जा रहा है, हमारे लोगों के ऊपर नहीं लगाया जा रहा, अमेरिकन पर नहीं लगाया जा रहा। फिर यूरोपीय यूनियन से क्या खबर है? इकलौती एक ही कंपनी है यूरोप की जो TNT बनाती है, यानी वो एक्सप्लोसिव जो बॉम्ब्स में इस्तेमाल होता है, और उस इकलौती कंपनी ने जो 2 साल में इजरायली बॉम्ब्स के लिए वो सारा मटेरियल दिया है। अब वहां से एक तूफान खड़ा हो गया है और वहां से आज बात ये सामने आ रही है, वो कह रहे हैं कि भाई हमारी नेशनल सिक्योरिटी दांव के ऊपर लग गई है, क्योंकि हम जो एक्सप्लोसिव बना रहे हैं वो सिर्फ हम इजराइल को दे रहे हैं। तो हमें जो अपने इक्विपमेंट्स बनाने हैं, हमारा जो अपना डिफेंस है, वो हम नहीं बना सकते, क्योंकि वो सारा मटेरियल जब हम उधर दे रहे हैं, कंपनी एक है और उसका सारा मटेरियल जब उधर जा रहा है, इजराइल के लिए जा रहा है, तो हम कहां से बॉम्ब्स बनाएंगे और हम कहां से जब इक्विपमेंट्स बनाएंगे? यानी आप जरा अंदाजा करिए कि कितना बड़ा सुनामी है जो इजराइल की तरफ आ चुका है, आ रहा है, ठीक है ना। यानी उसकी कितनी बड़ी डायमेंशंस हैं। यहां यूरोप आज कह रहा है कि हमारी सिक्योरिटी दांव पर लगी है क्योंकि हम इजराइल को सप्लाई दे रहे हैं। अमेरिकन कह रहे हैं कि भाई हमारा पैसा हमारे ऊपर आप नहीं लगा रहे, उधर लगा रहे हैं। कहीं यूथ खड़ी हो रही है, कहीं पर लीडर्स खड़े हो रहे हैं, कहीं पर इलेक्शन में रिजल्ट्स आपके सामने है, कहीं पर यूरोपियन नेशनल सिक्योरिटी का मसला खड़ा हो गया है ड्यू टू इजराइल। यानी कोई एक ऐसी चीज नहीं है कि मीडिया में एक एंकर बोल रहा है तो उसको चुप करवा देंगे, कोई एक इंस्टीट्यूशन खड़ा हुआ है तो उसको बंद करवा देंगे, नहीं, ये नहीं है। मतलब हर तरफ से एक सुनामी है जो इजराइल की तरफ बढ़ रहा है और इजराइल इसको रोक नहीं सकता है। ये सबसे बड़ी तब्दीली है और उसने ये समझा कि जेनोसाइड करता रहेगा और क्या फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है, वो फर्क पड़ रहा, ठीक है ना। तो इधर मीन टाइम यहां पर इजराइल क्या कर रहा है? इजराइल जो मुसलसल 10 अक्टूबर के बाद से बमबारी उसने नहीं रोकी है, तो अब वो सूरत हाल को 10 अक्टूबर से पहले वाली जो सूरत हाल है कि रोजाना 70 शहादतें हो रही हैं, 100 फलस्तीनी शहीद हो रहे हैं, उस इंटेंसिटी के ऊपर बमबारी को दोबारा ले जाना चाहता है। पिछले घंटों से सूरत हाल बहुत ज्यादा मजीद खराब हुई है और इस वक्त जो इजराइल की इस वक्त एक्टिविटीज जारी हैं उससे बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि वो मजीद वाइड कर रहा है अपने अटैक्स को। और इजराइल की जो जमीनी फौज है जो सो कॉल्ड येलो लाइन पर मौजूद थी उससे भी निकलकर वो आगे आ गई है, ठीक है ना। यानी अब आप देखिए कि कितना बड़ा ये धोखा है कि कैदी वापस कर दिए तो फिर अब इजराइल किस लिए हमने जारी रखे हुए है, और कोई एक ऐसा दिन नहीं है गजा में कि जिस दिन कोई बच्चा शहीद ना हुआ, उसकी कैजुअलिटी ना हुई हो। तो उसके बावजूद अब इजराइल उसको मजीद वाइड जो करने जा रहा है और फिर लेबनान में अटैक हुआ है, फिर लेबनान में शहादतें हुई हैं, तो इसलिए लेबनीज गवर्नमेंट हर रोज जो है उस पर प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है। तो यहां पर इजराइल के वही मंसूबे हैं, वही अग्रेशन है, वही प्लानिंग्स हैं, लेकिन असल बात यह है कि पीछे से जो प्लग है वो निकलने वाला है। जो पीछे से सपोर्टर हैं वो बड़ी इस वक्त वहां पर अपनी तब्दीलियां बहुत आ गई हैं, उधर बड़े क्राइसिस खड़े हो गए हैं। तो मैं ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करता हूं
سب سے پہلے زہران ممدانی کی جو ملاقات ہوئی ہے ٹرمپ کے ساتھ، اور اس میں پاکستان جیسے ملک اور باقی تھرڈ ورلڈ کنٹری جو جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں ان کے لیے اس میں میسج ضرور ہے کہ اسٹرانگ سسٹم جس کنٹری میں ہوتے ہیں وہاں پر ہی آپ جو عوام کے ٹرو ریپرزینٹیٹو ہیں ان کو لا سکتے ہیں۔ زہران ممدانی کو عوام نے ووٹ دیا، پوری اسٹیبلشمنٹ نے زور لگایا، لابیز نے زور لگایا، ٹرمپ نہیں چاہتا تھا لیکن الیکٹ ہو گیا اور وہ سسٹم میں آ گیا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ کا سسٹم مضبوط ہے۔ اور پھر جو الیکٹڈ ہیں ان کی رسپیکٹ بھی ہے۔ ٹرمپ کو بہرحال اس کو بلانا پڑا، باوجود اس کے کہ اتنا زیادہ اختلاف اور کیا کچھ ٹرمپ نے نہیں کیا، الٹیمیٹلی بلانا پڑا۔ تو یہ ان ملکوں کے لیے، پاکستان اور باقی ملکوں کے لیے میسج یہ ہے اس میں زہران ممدانی کی مثال میں کہ اپنے سسٹمز کو اسٹرانگ کریں، اور جس سے صحیح نمائندے آئیں گے جو صحیح پالیسی بنائیں گے اور اس زوال کے دور سے جب وہ نکالیں گے۔ اچھا، اب اگلی بات یہ ہے کہ امریکن پالیسی جو اسرائیل کی طرف رہی ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کو کبھی امریکن گورنمنٹ کی جانب سے، ان کے آفیشلز کی جانب سے پبلکلی کرٹیسائز نہیں کیا جاتا ہے۔ ان 2 سالوں میں بھی اگر آپ دیکھیں تو بڑی کیلکولیٹڈ اور کوڈڈ لینگویج استعمال کی جاتی ہے جب اسرائیل کی بات کرنی ہو، یعنی کبھی انہوں نے جینوسائیڈ ورڈ استعمال نہیں کیا، کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اسرائیل وار کرائمز کمٹ کر رہا ہے، کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اسرائیل ڈیلیبریٹلی سیویلینز کو مار رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کوڈڈ اور کیلکولیٹڈ لینگویج ہے جس کے ذریعے اسرائیل کو بیان کیا جاتا ہے پبلکلی۔ اچھا، دوسری طرف باقی جو چیزیں ہیں وہ پرائیویٹلی، سیکریٹلی، کوائٹلی وہ اسرائیل کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں، پبلکلی نہیں۔ اور جینوسائیڈ کا لفظ تو ابھی تک امریکہ کی جانب سے استعمال نہیں کیا گیا، انفیکٹ کسی یورپین گورنمنٹ کی جانب سے بھی استعمال نہیں کیا گیا، کیونکہ وہاں پر بھی یہی سیم پالیسی ہے۔ تو اس کوڈ کو اور اس ساری پالیسی کو زہران ممدانی نے پارا پارا کر کے رکھ دیا ہے۔ ملاقات ہوئی، میڈیا ٹاک ہو رہی تھی، اوول آفس کے اندر سارے کیمراز آن ہیں، ٹھیک ہے، اور زہران ممدانی نے اس میں پہلی بار یہ اوول آفس میں، اور وائٹ ہاؤس دیکھیں، وائٹ ہاؤس جو ہے وہ ان کی پاور کا سمبل ہے، اور پریزیڈنٹ جو سپریم کمانڈر ہے، پالیسی میکر ہے، اور وہ پریزیڈنٹ جو ہسٹری کا سب سے بڑا پرو اسرائیل پریزیڈنٹ سمجھا جاتا ہے، اس کے سامنے کہا کہ اسرائیل جینوسائیڈ کر رہا ہے، یعنی کیمراز پورا امریکہ بیٹھ کر سن رہا ہے، اور پوری دنیا وہ سن رہی ہے کہ بھئی زہران ممدانی اور ٹرمپ کی ملاقات ہو رہی ہے، پوری دنیا ٹی وی کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے، سارا امریکہ سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ دیکھیں، زہران ممدانی نے اس سے پہلے بھی کہا کہ جینوسائیڈ ہوئی ہے، لیکن ایک ریلی میں بات کرنا وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ وائٹ ہاؤس میں جہاں سے یعنی پالیسی نکلتی ہے، جہاں سے نکلنے والا ورڈ مانی لگتا ہے، اس وائٹ ہاؤس میں اور پریزیڈنٹ کے سامنے اور اوول آفس میں یہ کہنا کہ جینوسائیڈ ہوئی ہے، یہ بہت بہادری کا کام ہے، بہت غیر معمولی ہے۔ اور یہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ اب لیڈرز کو یہ ہے کہ بھائی ہم نے عوام کا ٹرو جو ان کے سینٹیمنٹس ہے وہ سامنے رکھنے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی چیز تھی کہ ٹرمپ اس کو رد بھی نہیں کر سکتا، یعنی کیونکہ اس کے سامنے آج تک کوئی یہ کہہ نہیں سکا، کہنے کی کسی کی جرات نہیں ہے۔ زہران ممدانی نے کہہ دیا تو ٹرمپ آگے سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جینوسائیڈ نہیں ہو رہی، کیسے کہہ سکتا؟ نہیں کہہ سکتا۔ اور یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر ٹرمپ ریڈیکیول بھی نہیں کر سکتا۔ آپ کو پتا ہے ٹرمپ کے مزاج کے خلاف کوئی بات ہو تو وہ اس کو ویسے ہی جو وہ تصحیح کرتا ہے اور اس کو ریڈیکیول کرتا ہے، یہاں پر وہ ریڈیکیول بھی نہیں کر سکتا۔ تو ٹرمپ کو کیا ہونا پڑا؟ خاموش ہونا پڑا۔ آپ ذرا اندازہ کریں، تو ایک بھونچال آیا ہوا ہے وہاں پر۔ زہران ممدانی نے یہ الفاظ جینوسائیڈ وہاں پر استعمال، پورا امریکنز سامنے بیٹھے اور سن رہے ہیں زہران ممدانی کا، یعنی اس کو سینسر نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے نا۔ یعنی زہران ممدانی ایک ریلی میں بات کر رہے ہیں تو سی این این نہیں دکھائے گا وہاں پر جینوسائیڈ کو سینسر، تو یہاں کیا کون سینسر کرے گا؟ تو میں آپ کے سامنے ہیڈ لائنز رکھ رہا ہوں، اب اس کو جو ان کا میڈیا کیسے بیان کر رہا ہے۔ ممدانی ایکیوزز، یعنی ان کا میڈیا کہہ رہا ہے ایکیوز کیا ہے، ممدانی ایکیوزز اسرائیل آف جینوسائیڈ ڈیورنگ ٹرمپ میٹنگ۔ آپ ان کے میڈیا کی ساری وارفیئر آپ نے دیکھی ہے، وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی ڈیڈ کا لفظ استعمال کرتے تھے، ان کی ہیڈ لائنز میں یہ نہیں آتا تھا اسرائیل کلڈ، کہتے تھے اتنے ڈیڈ ہو گئے۔ تو یہ ایک کوڈڈ اور کیلکولیٹڈ لینگویج، اس کو پارا پارا کر دیا۔ ٹرکش میڈیا، ممدانی ٹیلز ٹرمپ کہ نیو یارک اپوز اینڈلیس وارز اینڈ وانٹ ٹیکس ڈالر اسپینٹ ایٹ ہوم۔ یہ جو اسرائیل کی اینڈلیس وارز ہیں اور امریکہ کی اینڈلیس وارز ہیں، ہم اس میں اب ایک ٹکا بھی خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور میں نیو یارکرز کا میسج آپ کے لیے لے کر آیا ہوں کہ یہ جنگیں بند ہونی چاہیے۔ ٹائمز آف اسرائیل، ممدانی accuses US of funding Israeli genocide during warm meeting with Trump. In the first Trump meeting, ممدانی says US funding Israeli genocide. دیکھیں مطلب یہ بہت پانی اوپر چلا گیا، جینوسائیڈ ہو رہی ہے اور امریکہ فنڈ کر رہا ہے، اور بات کہاں پر ہو رہی ہے؟ اوول آفس۔ دیکھیں ریلی میں ہونا ڈیفرنٹ چیز ہے، اور ریلی میں بھی زہران ممدانی نے آ کر یہ کہا نا، اور کس نے کہا ہے؟ تو اوول آفس میں جہاں پر پالیسی بنتی ہے وہ کہہ رہے ہیں آپ فنڈنگ کر رہے ہیں جینوسائیڈ کو۔ تو نیو یارک میئر الیکٹ کنفرنٹس ٹرمپ اوور US فنڈنگ آف غازہ جینوسائیڈ۔ ڈائریکٹلی انہوں نے ایکیوز کیا یونائٹڈ اسٹیٹس کو کہ وہ فنڈ کر رہا ہے اسرائیلی جینوسائیڈ کو ڈیورنگ اے میٹنگ ود پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ۔ اب آپ دیکھیں نا کہ عرب لیڈرز بھی گئے ہیں، ابھی شرم الشیخ میں بھی ایونٹ ہوا ہے، کیا کوئی اس طرح کا ورڈ بھی استعمال کر سکا ہے؟ وہاں پر تو غزہ ڈسکس ہی نہیں ہوا۔ شرم الشیخ میں جب ٹرمپ صاحب آئے تھے،
سارے یہ بڑے OIC لیڈرز موجود تھے، کیا انہوں نے یہ کہا کہ بچے کیسے مارے جا رہے ہیں؟ کیا کسی نے یہ جملہ بھی استعمال کیا کہ اسرائیل وہاں پر بچوں کو مار رہا ہے؟ نہیں، کسی کی مجال بھی نہیں ہے، جرت بھی نہیں ہے۔ تو شرم الشیخ میں بھی جرت نہیں ہے تو وائٹ ہاؤس کو تو بھول جائیں۔ تو وہاں پر کھڑے ہو کر زوران ممدانی نے کہا یہ ساری باتیں۔ تو اب اسرائیل جتنی دفعہ مرضی کہتا رہے کہ اس نے جینوسائیڈ نہیں کیا، امریکہ جتنی دفعہ مرضی اس سوال کو ٹالتا رہے اور خاموشی اختیار کرتا رہے، دیکھیں یہ چیزیں بریک ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے نا، ریالٹی سامنے ہے، اور جن پلیٹ فارم سے وہ اس کو تصدیق نہیں کرنا چاہتے ان سے بھی تصدیق ہو رہی ہے، یعنی وائٹ ہاؤس سے بھی بات ہو گئی نا بھائی جینوسائیڈ ہو رہی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ نیو یارک کی اس وقت حالت یہ ہے کہ جس کی اکانومی کئی ملکوں کی اکانومی سے زیادہ ہے، کہ یہ 9واں کنزیکٹیو سال ہے کہ 1 لاکھ سکول چلڈرن جو ہیں وہ ہوم لیس ہو رہے ہیں، 9th کنزیکٹیو ایئر۔ دیکھیں خود امریکہ تبدیل ہو رہا ہے، اکانومی سب سے پہلے ان کا بڑا مسئلہ بن گیا، اور میں بتاؤں اکانومی ڈیمیج ہوتی ہے، پھر آپ کا پولیٹیکل گلوبل انفلوئنس جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ کی ملٹری ڈیمیج ہوتی ہے۔ تو اس لیے میں نے پہلے بھی پچھلی ویڈیو میں تفصیلی بتایا کہ امریکہ ریسیونگ اینڈ پر ہے۔ نیو یارک جیسا سٹی 1 لاکھ سکول چلڈرن ہر سال ہوم لیس ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو یعنی امریکنز کا غصہ ہے نا ریگارڈنگ کہ ان کے پیسے جنگوں میں جا رہے ہیں، یہ اب انتہا کو پہنچ چکا ہے۔